अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान जाफर। सवाल है पाकिस्तान का, इसीलिए आज हम हैं इकरा यूनिवर्सिटी कराची में। 8 मार्च को दुनिया भर में खवातीन का आलमी दिन मनाया जाता है और फर्स्ट सिटीजन राइट जो है वो सबको मिलने चाहिए जो जिस मुल्क में रहता है। लेकिन आज भी खातून जो हैं यानी खवातीन जो हैं वो मजलूम हैं, उनके साथ ज़्यादा मसाइल हैं क्योंकि उनका मवाजना जो है वो मर्दों के साथ किया जाता है कि मर्दों के इस माशरे के अंदर जो है आज भी इस्तेहसाल हो रहा है खवातीन का। किस हद तक हो रहा है इस पर 8 मार्च को मुजाहरे होते हैं, वॉक्स होती हैं, कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, उसमें बात होती है, हुकूमती सतह पर जो है कुछ डिसीजंस लिए जाते हैं, लेकिन फिर भी हर साल कुछ सूरत हाल एक जैसी ही महसूस होती है। सबसे बड़ा मसला खवातीन के लिए आज भी जो है वो उनकी सेहत का है कि हम देखते हैं कि चाहे खासतौर पर जो पसमानदा इलाके हैं वहाँ पे खवातीन की सेहत का ख्याल नहीं रखा जाता और अमवात की तादाद भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ये क्या वजह है कि जब अगली नस्ल को इस दुनिया में लाने की जिम्मेदारी उनकी है तो सबसे ज़्यादा ख्याल उनका रखना चाहिए, लेकिन घर की सतह पर या माशरे की सतह पर या सरकारी सतह पर वो फैसिलिटीज़ नहीं है खवातीन के पास जो होनी चाहिए। आज के प्रोग्राम में हम खवातीन के मुख्तलिफ इशूज़ पे बात करेंगे, उनको कुछ हमारे पैनलिस्ट मशवरे भी देंगे और कुछ मुतालबात भी आपके सामने पेश करेंगे। तारुफ कराऊंगा जो गेस्ट पैनल हमारे साथ है। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जुबैदा काजी साहिबा, आप प्रेसिडेंट हैं पिंक पाकिस्तान ट्रस्ट की और पिंक पाकिस्तान मोबाइल ऐप भी आपने बनाया है ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से, आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान की एक बहुत ही जबरदस्त पर्सनालिटी, प्राइड ऑफ पाकिस्तान, नसीम हमीद साहिबा, जो कि साउथ एशियन गोल्ड मेडलिस्ट हैं एथलेटिक के शोबे में। इन्होंने जबरदस्त कारनामा अंजाम दिया, 100 मीटर रेस के हवाले से रिकॉर्ड होल्डर है। आप प्रेसिडेंट हैं नसीम हमीद स्पोर्ट्स अकेडमी के, आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आलिया सालिम साहिबा, मारूफ सोशल वर्कर हैं, वाइस चेयरपर्सन हैं सारिम बर्नी ट्रस्ट की, शेल्टर होम की हेड हैं। रोज़ाना ही मुख्तलिफ खवातीन से जो मुश्किल में होती हैं कि शेल्टर होम तक पहुँचती हैं, उनके क्या मसाइल होते हैं आपसे जानेंगे। एक और सोशल वर्कर हमारे साथ मौजूद हैं और मारीपुर के इलाके से आपका ताल्लुक है, मिसेस नजमा खालिद साहिबा, और पसमानदा इलाकों के अंदर खवातीन किस मुश्किल के अंदर हैं ये आपसे हम जानेंगे। आगाज़ करते हैं हम आलिया सालिम साहिबा आपसे कि ज़्यादातर जो खवातीन जो मजबूर हो जाती हैं अपना घर छोड़ने में, और तो उनके क्या चैलेंजेस होते हैं, आप क्या देखती हैं, ज़्यादा मसाइल क्या हैं? सबसे पहले तो ये कह दूं कि औरत कमजोर नहीं है, ठीक है। जुल्म उस पर ढाए जाते हैं, इसलिए ये लफ्ज किसी हद तक एक्सेप्ट कर लेती हूँ कि मजलूम बनाया जाता है उसको, लेकिन वो कमजोर नहीं है। औरत घर से क्यों निकाल दी जाती है? शायद इसलिए कि वो घर से निकलना नहीं चाहती। ये मैं इसलिए कह रही हूँ कि किसी की भी जो कोई कमजोरी होती है उसी से लोग फायदा उठाते हैं। औरत जिस घर को जोड़ती है, जिस घर को बनाती है वो कभी, लेकिन मसला वहां पैदा होता है कि औरत क्योंकि माशी तौर पर मजबूत नहीं होती तो जिस घर को बनाती है, अपने खून से सींचती है, उसके लिए यही अल्फाज अदा कर दिए जाते हैं, ये अब्बा के घर से नहीं लाई थी, ये तुम्हारी कमाई से नहीं है, तुम्हें तो रोटी मैं खिलाता हूँ, तुम्हें तो मैं पालता हूँ। इस खुश फहमी में, इस मैं कहती हूँ गलत फहमी में मर्द या उस घर के जो भी लोग हैं वो उस औरत को घर से निकलने पर मजबूर कर देते हैं। औरत कभी घर नहीं छोड़ती। मसला ये है कि अगर औरत को माशी तौर पर मजबूत कर दिया जाएगा और औरत अपने पैरों पर खुद खड़ी हो जाएगी, फिर वो ये अल्फाज ना सुनेगी ना कोई उसको ये सुना सकेगा। लेकिन जब ये बात की जाती है तो माशी तौर पर तो औरत पहले भी जो है मजबूत नहीं थी, लेकिन इतने ज्यादा हम केसेस नहीं देखते थे जो आज देख रहे हैं। तो पहले भी वो डिपेंडेंट ही थी माजी में अगर हम बात करें तो आज ऐसा क्या हुआ है कि केसेस बढ़ गए हैं? पहले पैसे की दौड़ इस तरह की नहीं थी, कमर्शियलिज्म इस तरह का नहीं था। पहले रिश्तों का मान था, रिश्तों का पास था, लोग रिश्तों को इस्तेमाल नहीं करते थे, लोग रिश्ते निभाते थे, लोग पैसे को इस्तेमाल करते थे। सारी कहानी पलट गई है। अब लोग पैसे को ही अपना बनाते हैं, पैसे के लिए बात करते हैं, वो जो मोहब्बतों के रिश्ते थे। और आज भी जो थोड़ी बहुत बेहतरी आप माशरे में देख रहे हैं वो उन्हीं रिश्तों की बदौलत है जिन्हें अब बहुत तेजी से तोड़ा जा रहा है। और तोड़ा किस तरह जा रहा है कि वो टाइम जो पहले रिश्तों को दिया जाता था, घर को दिया जाता था, माँ को दिया जाता है, अब वो मोबाइल फोन को दिया जा रहा है, दोस्तियों को दिया जा रहा है। इसकी वजह यह है कि पहले औरत जो है वो बर्दाश्त कर लेती थी, जुल्म सह लेती थी, आवाज नहीं उठाती थी, कमजोर होकर रहना जो है उसके लिए कबूल था। आज उसको कबूल नहीं है। नहीं, आज की औरत पहले की औरत से ज्यादा बर्दाश्त कर रही है।
اس لیے کہ آج کی عورت کو یہ اویئرنیس ہے, اس کے پاس پاور بھی آ گئی, اور پاور ہونے کے باوجود, یعنی وہ جو نابینا ہوتا ہے نا, اس کو تکلیف کم ہوتی ہے, جس کے پاس آنکھیں ہوتی ہیں اور اس کو ٹھوکریں, حوصلہ بھی ہے, جس کے پاس اویئرنیس بھی ہے, لیکن اس کے باوجود اس کو دبایا جا رہا ہے. اگر میں آج سے پہلے کی بات کروں تو اس وقت عورتیں اتنی زیادہ تعلیم کے میدان میں مختلف جگہوں پہ وہ نہیں ہوتی تھی, ان کے پاس وہ اویئرنیس اس حد تک نہیں ہوتی تھی. وہ جب پیدا ہوتی تھی ان کو یہی سکھایا جاتا تھا تمہارا کام ہے لوگوں کی خدمت کرنا, گھر والوں کی خدمت کرنا, گھر کی چاردیواری کے اندر رہنا, تعلیم بھی گھر کے اندر حاصل کرنا. آج کی عورت کے پاس وسائل ماشاءاللہ بہت ہیں. الحمدللہ ہماری سوسائٹی نے, ہمارے معاشرے کے مردوں نے اپنی بیٹیوں کو پڑھایا ہے, انہیں سپورٹ کیا ہے, انہیں جاب کی اجازت دی. ہمارے ہاں کے شوہر ایسے اچھے ہیں جنہوں نے بیوی کو اجازت دی ہے کہ تم گھر بھی دیکھو, تم باہر بھی دیکھو. لیکن جب اتنا سب دیکھنے کے بعد اس کے ساتھ ظلم ہوتا ہے اور اس کا استحصال ہوتا ہے تو اس کی تکلیف پہلے کی عورت سے زیادہ بڑھ جاتی ہے. میں آپ کی طرف واپس آؤں گا, اور جو رول ہے کہیں وہ چینج تو نہیں ہو گیا ہے, خواتین اپنے رول کو کچھ سمجھ پا رہی ہیں نہیں, یہ ہم آپ سے جانیں گے. لیکن اس سے پہلے مسز نجمہ خالد صاحبہ, ماری پور کے علاقے میں آپ سوشل ورک کرتی ہیں, تو آپ کیا سمجھتی ہیں, کیا صحت کی جو میں نے بات کی تھی آغاز میں کہ عورت کی جو صحت ہے, کیا وہ سب سے بڑا مسئلہ ہے؟ صحت سب سے زیادہ بڑا مسئلہ وہ اس لیے ہے کہ وہاں پر ایک تو غربت ہے, وہاں پیسہ نہیں ہے, غربت ہے, مزدوری کرتے ہیں اور پانی نہیں ہے, تو ظاہری صحت تو لاوالہ خراب ہوگی, اور اس پہ پھر ساری مسئلے مسائل ہوتے ہیں. اور وہاں پر خواتین کے بہت زیادہ مسئلے ہوتے ہیں کیونکہ ہسبینڈ بھی بہت زیادہ پریشر کرتے ہیں. وہ ہر دوسرے گھر میں خاتون کام کرتی ہے, جینٹس نہیں کرتے, بیٹھے ہوتے ہیں. تو پھر وہی ڈاکٹر صاحب جو جیسے بتا رہی ہیں. اور دوسرا یہ بھی ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ آپ جتنے آپ لوور کلاس کے اندر جائیں گے, غریب طبقے میں جائیں گے, وہاں بچوں کی تعداد وہاں زیادہ ہوگی. بچے ان کا کام یہی ہے, ٹھیک ہے. تو اب اگر بچوں کی تعداد زیادہ ہے تو اس کا مطلب ماں کو جو اس کو غذا چاہیے, جو اس کو مینٹلی طور پہ بھی سکون چاہیے, کیا اس کو وہ مل رہا ہے؟ نہیں, کہاں سے ملے گا, وہ خود ہی محنت کرتی ہے بیچاری. ہسبینڈ تو کماتے ہی نہیں ہیں وہاں پر, 75% ہسبینڈ بیٹھے ہوتے ہیں, عورتیں بیچاری گھروں کے کام کرتی ہیں. اپنے بچوں کا تو پیٹ پالنا ہے, پھر وہ اپنا کرے گی یا بچوں کا کرے گی, تو ظاہر ہے اسی میں پھر ایشوز آ جاتے ہیں بیماریوں کے. اور اس میں کیا کوئی ایسی سرکار نے یا کسی نے کیمپین شروع کی کہ جناب بچوں کی تعداد کے حوالے سے جو ہے خیال کر لیں؟ نہیں, وہاں تو گوٹھوں میں تو خاص طور پر گناہ سمجھتے ہیں اس چیز کو, آپ سمجھتے ہوں گے کہ بھائی یہ تو گناہ ہے, بچے تو ضروری ہونے چاہیے چاہے کھانا ہے یا نہیں ہے, تو اس پہ تو کچھ نہیں کر سکتے. بہت کوشش کی ہم نے, تو کافی پروگرام بھی کیے, اویئرنیس کے لیے بھی کیے, لیکن کچھ اثر نہیں ہوتا. وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ تو دیکھیں بیٹھ کے ہمیں کہتی کہ بچے نہیں کرے, یہ تو اللہ نے دیا, ہم کیوں منع کریں. آپ نے ایک ہاسپٹل جو ہے وہ قائم کیا تھا, اور اس میں آپ ڈیلیوری کیسز 500 روپے میں 500 2006 میں, اس وقت تو بہت ہی سستا تھی, اور 2006 میں کیوں نہیں کنٹینیو کیا آپ نے؟ کنٹینیو نہیں کیا, سپورٹ نہیں تھا مجھے, بغیر سپورٹ کے. آج کیا ضرورت ہے؟ آج تو بہت زیادہ ضرورت ہے, کیونکہ اب تو ڈیلیوری کے چارجز 10,000 نارمل ڈیلیوری, لیکن جو سرکاری اسپتال اس میں تو فری ہے آج بھی. کہاں سرکاری تو وہاں چلتے ہی نہیں ہے, گوٹھوں میں کہاں چلتے ہیں, آپ جا کے دیکھ لیں. بہت کم, بھی کچھ فری نہیں ہے, نہیں ہے, ساری میڈیسن ساری چیزیں اس طرح منگوائی جاتی ہیں. اور ایک چیز اور بھی اس میں ہے کہ جو چیزیں ظاہر ایک عام بندہ اگر جاتا ہے تو کئی دفعہ اس کو نہیں پتا ہوتا کہ کن کن چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہے, تو سرپلس بھی منگوا لی جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف ہم آتے ہیں, بہت امپورٹنٹ ایشو ہے جس پر آپ نے آواز اٹھائی ہے, اور وہ ہے بریسٹ کینسر. تو اس کی کوئی خاص وجہ ہے کہ آپ نے فوکسڈ ہو کے اس پر جو ہے ایپ بنائی؟ میں کیونکہ بائی پروفیشن ایک ڈاکٹر ہوں, اور ویمن امیجنگ میں میرا پورا کام ہے کافی عرصے سے, تو وہاں پر اور گورنمنٹ سیکٹر میں کام کیا, تو وہی والی بات کہ اس طبقے کے لوگ وہاں پر آتے ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے, اور ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا چیزوں کے بارے میں. تو بریسٹ کینسر ایک بڑا ایسا ایلیمنٹ ہم نے دیکھا جو آج کل اس کے نمبر تیزی سے بڑھ رہے ہیں, اس کی وجہ سے ڈیتھ ریٹس بڑھ رہی ہیں خواتین کے اندر, اور یہ ایک ایسا کینسر ہے جو کہ قابل علاج ہے اگر ارلی ڈیٹیکٹ کر لیا جائے, بر وقت اس کی تشخیص ہو جائے. تو یہ ایک ایسا کی ایلیمنٹ ہے جو ہمیں کام کرتے ہوئے اس بات کا شدت سے احساس ہوا کہ ہماری ملک کی خواتین کو یہ بات پتہ ہونی لازمی ہے. اچھا, اب دوسری بات یہ کہ ہاسپٹلس کی کمی, ہیلتھ فیسلٹیز کی کمی, وہ سارے ایشوز ہم سب جانتے ہیں ہماری جگہ پہ ہیں, گورنمنٹ کس طرح کام کر رہی ہے, لیکن پرسنل ایفرٹس کر کے جس طرح سے آپ کا ٹرسٹ کام کر رہا ہے, اور بہت سارے ٹرسٹ کام کر رہے ہیں, آپ کام کر رہے ہیں, تو ہم جہاں جہاں خود کوشش کر سکتے ہیں, تو اس ایلیمنٹ کو لے کے ہم لوگوں کے ذہن میں یہ آیا, ہمارا پورا ایک ڈاکٹرس کی ٹیم ہے, فلانتھراپسٹ کی ٹیم ہے, کہ ہم اس کو
इंडिविजुअल गवर्नमेंट से हटके भी कर सकते हैं। तो ब्रेस्ट कैंसर के ऊपर काम करना शुरू किया, अवेयरनेस, ट्रीटमेंट, रेफरल मैकेनिज्म, जिसको जिस तरह से हम कर सकें, केटर वो कर सकें। मैं थोड़ा सा अपनी, क्योंकि हमारे पास यंग जनरेशन मौजूद है इस वक्त, हम पाकिस्तान में ये देख रहे हैं कि ब्रेस्ट कैंसर ऑल्दो एक ओल्ड एज बीमारी कंसिडर की जाती है, लेकिन हमारे यहाँ यंग एज में ब्रेस्ट कैंसर बहुत ज़्यादा देखने में आ रहा है बच्चियों के अंदर। इवन हमने 15 साल 14 साल की बच्चियों में भी ब्रेस्ट कैंसर देखा है। तो इस वक्त बहुत सेंसिटिव इशू है कि इसके ऊपर बात की जाए। अब उसको किस तरह से जो है वो हम मास स्केल पे किस तरह से पहुंचाएं। ऑल्दो बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, और जब से कोविड आया है तो वन ऑन वन बात करना मुश्किल हो गया है, तो ऑनलाइन के जरिए हमने बहुत सारा काम किया। और उसी दौरान जो है वो एक पूरी टीम मिलकर जब काम करी थी तो ये ख्याल आया कि मोबाइल एक ऐसी चीज़ है जो आजकल हर जगह हर घर में मौजूद है, और उसके ऊपर कोई ऐसी चीज़ अगर मौजूद हो जाए जो इस बीमारी के हवाले से, जिससे हमारे पास साइंटिफिक डाटा अनफॉर्चुनेटली नहीं मौजूद हमारे मुल्क में, उस पर भी हम काम करें। आप देखें 90,000 एक एस्टिमेटेड WHO की है कि 90,000 अगर केस रिपोर्ट होते हैं, और उसमें से 45 से 50,000 खवातीन जो है वो अगर उनकी जान चली जाती है इस मर्ज की वजह से, तो ये एक हाई नंबर है। कोविड में इतने अरसे से हम देख रहे हैं कि 7,000, 8,000, 10,000 अमवात हुई हैं। ये हर साल इतनी खवातीन जो हैं वो मौत के मुंह में चली जाती हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था। तो मोबाइल एक ऐसा हमें एलिमेंट, ऑब्वियसली सोशल मीडिया है, बट मोबाइल एक ऐसी चीज़ है जो हर घर में मौजूद है, इंटरनेट आजकल मौजूद है, और तो ये ऐप बनाने का वहाँ से ख्याल आया। अब ऐप को जो है क्या करती है और कैसे, ये जरूर हम आपसे जानेंगे, लेकिन उससे पहले हम नसीम की तरफ आएंगे। नसीम फरमाएंगे जो मसाइल हैं सारी खवातीन की आप देख रही हैं, और अब बहुत सारी खवातीन के अब रोल मॉडल हैं, यंग लड़कियों की, बच्चियों की, तो क्या स्पोर्ट्स के अंदर कुछ ऐसी खुशगवार एहसास या फिजा है कि जो खवातीन को आगे ला सकता है? बिल्कुल रिजवान, जिस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि हर तरफ एक ही बात हो रही है कि हम खवातीन के ऊपर बात कर रहे हैं, काम कर रहे हैं चीज़ें, इसी तरह स्पोर्ट्स भी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर हम बच्चों को प्रमोट करते हैं, खासतौर पर बच्चे। नसीम हमें स्पोर्ट्स एकेडमी गर्ल्स पे ही ज़्यादा फोकस किया हुआ है, क्योंकि हमने उन बच्चियों को घर से लेकर आए हैं जो कभी शायद फुटबॉल जिन्होंने खेला भी ना हो, और वो आए, हम उनको घर से उनके पेरेंट्स इजाज़त नहीं देते थे। तो आज हमारी जो नसीम हमीद स्पोर्ट्स एकेडमी की जो बच्चियां हैं वो चाइना तक खेलने चले गए। स्ट्रीट चिल्ड्रन, गर्ल्स एंड बॉयज़, जो हमने गोतिया कप चाइना खेला था, वो नसीम हमीद स्पोर्ट्स एकेडमी के ही प्लेटफॉर्म से टीम्स बनकर गई सारी। और उस टाइम बहुत मुश्किल हो गया था कि बच्चियों को घर से लेकर आना, और वो इंटरेस्ट तो था उनका, मतलब टैलेंट तो हर बच्ची में मौजूद है, चाहे वो किसी भी फील्ड में जाए, लेकिन ये है कि उसको सही ट्रेनिंग देनी चाहिए, उसको पता होना चाहिए कि उसने कहाँ पे ट्रेनिंग करनी है, कोचेस कौन से अच्छे हैं, और फीमेल कोचेस बहुत कम है हमारे पास, जिसकी वजह से थोड़ा सा कंफर्ट जोन आता है कि इजीली डिस्कस नहीं कर पाती हैं बच्चियाँ, क्योंकि घर के इश्यूज तो देखिए सबके साथ हैं, हमने भी फेस किए हैं। जब मैंने स्टार्ट किया था तो तब भी मुझे भी ये प्रॉब्लम थी, लेकिन जिस तरह से पेरेंट्स ने सपोर्ट किया, क्योंकि सबसे बड़ी बात ये होती है कि अगर कोई लड़की घर से बाहर निकल रही है तो उसके माँ बाप उस पर एतमाद करें और उसको हौसला अफजाई दें, क्योंकि अगर घर से ही आपको बैक सपोर्ट नहीं मिलेगा तो वो आगे बच्ची मुआशरे में किस तरीके से अपना रोल अदा करेगी। तो हमने ये एफर्ट की कि जो बच्चियां खेलना चाहती हैं, नसीम हमीद स्पोर्ट्स एकेडमी में फ्री ऑफ कॉस्ट हम उनको ट्रेनिंग करवाते हैं, और उसमें एथलेटिक्स भी करती हैं, फुटबॉल भी करती हैं, ताइक्वांडो भी है, मतलब ऑल इवेंट्स वो करती हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जिन बच्चियों को हमने काम किया, जिनसे हमने प्रैक्टिस करवा के आज वो नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप भी खेल रही हैं, इंटरनेशनल प्लेयर भी हैं और नेशनल एथलीट भी हैं। सारे काम जबरदस्त बात है। और जितनी बड़ी तादाद में फीमेल जो है वो स्पोर्ट्स के अंदर आएंगी वो उतना अच्छा होगा, उनकी हेल्थ के लिए भी अच्छा होगा। बिल्कुल, बहुत देखें, हम नॉर्मली अगर कोई हमें इश्यूज आते हैं, हेल्थ इश्यूज आते हैं, तो हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं, तो डॉक्टर कहते हैं आप अपनी हेल्थ का ख्याल नहीं रखते हैं, तो आप जॉगिंग करें, एक्सरसाइज करें, तो वो फिर आपने आना उधर ही होता है, तो क्यों ना स्टार्ट हम वहां से लें कि पहले अपने बारे में सोचें। और वैसे देखा ये गया है कि खवातीन ज्यादा हेल्थ कॉन्शियस हैं बिल्कुल मर्दों के मुकाबले में। अब तो जो जिम बने हुए हैं वहां पर भी खवातीन तादाद बढ़ गई है। अब तो हम देख रहे हैं कि जो वीडियोस आती हैं, लोगों ने घर पे वीडियोस लगाई और एक्सरसाइज शुरू कर दी। अच्छा, इसमें एक प्रॉब्लम आता है, देखिए यूट्यूब वगैरह ये सोशल मीडिया की हम बात करते हैं, किसी हद तक बहुत सारी चीजें बेहतर होती हैं, लेकिन अगर वही चीजें आपने देखकर सोशल मीडिया से और आपने एक्सरसाइज कर ली और आपको पता नहीं है कि ये किस मसल्स के लिए है और ये किस वजह से हम कर रहे हैं, अगर आपने गलत एक्सरसाइज कर ली तो उसके भी यानी कि बहुत सारे प्रॉब्लम। उसके लिए जरूरी ये है कि किसी की एडवाइस ले लें और किसी एक्सपर्ट के पास जाके, जैसे नसीम हमीद हैं, वहां जाके प्रॉपर सीख लें। लेकिन आपकी जो अपनी स्टोरी वो भी बहुत दिलचस्प है, और मैं चाहूंगा कि
व्यूवर्स तक वो स्टोरी भी पहुंचे। तो ब्रेक के बाद उसी से आगाज करेंगे कि आपकी अपनी स्टोरी क्या थी और कैसे आप जो है वो साउथ एशियन गोल्ड मेडलिस्ट बनी। ब्रेक के बाद कंटिन्यू करते हैं सवाल है पाकिस्तान। वेलकम बैक। सवाल है पाकिस्तान का, इसलिए आज हम इकरा यूनिवर्सिटी कराची में और खवातीन के आलमी दिन के मौके पर हमारे साथ पैनलिस्ट खवातीन जबरदस्त काम कर रहेंगे कि आपके जहन में कैसे ख्याल आया इस तरफ आने का, एथलीट बनने का, कोई आपने रोल मॉडल देखा, क्योंकि खवातीन में तो कोई, मैं आप ही मेरे ख्याल से एक रोल मॉडल बन के सामने आई हैं, ऐसा तो कोई रोल मॉडल भी पाकिस्तान में नजर नहीं आता। तो कैसे शौक हुआ, कोई ऐसी कोई जगह मिली आपको कि जहाँ आप ट्रेनिंग कर सकें, क्या मुश्किलात हैं? देखिए, मुश्किलात की अगर बात करें तो मुश्किलात की तो लिस्ट एक बहुत लंबी चली जाती है, क्योंकि जिस मुआशरे में हम लोग रहते हैं, पहली बात तो ये होती है कि अगर आप बाहर निकल रहे हैं तो आपको बहुत ख्याल पहले तो ख्याल कैसे आया? ख्याल नहीं आया था, क्योंकि स्कूल में हम लोग, मैं भी गवर्नमेंट स्कूल में थी, तो वहाँ पर ये कि जब स्पोर्ट्स टीचर उस टाइम में बहुत होते थे, लेकिन अभी ये चीज़ें कम हो गई हैं। तो हर साल स्पोर्ट्स डे होता था और इवेंट्स भी बहुत ज़्यादा होते थे कराची में। तो एक साल तक तो मैं प्रैक्टिस करती रही, मुझे खुद भी नहीं पता था कि मैं क्यों प्रैक्टिस कर रही हूँ स्कूल में। तो एक फॉर्म हमें दिया जाता था कि ये आप घर से परमिशन लेकर आ जाएं कि आपने ये ट्रेनिंग करना है और हम इवेंट्स पे जाएंगे। तो घर में किसी को बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि स्पोर्ट्स होता है क्या, एथलेटिक्स क्या चीज़ है, इवन कि मुझे भी नहीं पता था। हम सोच रहे कि स्कूल में ही खेलें। तो जिस तरीके से हम लोग फॉर्म लेके अपने पेरेंट्स के सिग्नेचर खुद ही कर दिए कि चलिए ठीक है, होगा कोई चीज़ तो देख लेंगे बाद में। तो जब परमिशन लेने के लिए टीचर ने घर सीनियर्स को भेजा, तो उन्होंने कहा मुझे तो नहीं पता कि मेरी बेटी स्पोर्ट्स में भी है नहीं। तो फिर अम्मी ने कहा कि चलो ठीक है, चले जाओ, दे देती हूँ परमिशन, जब बाद में आओगे तो फिर बात करते हैं क्या। तो फर्स्ट टाइम में तो आइडिया ही नहीं था कि मतलब कॉम्पिटिशन्स होते हैं क्या हैं, कैसे आपने खेलना है, रनिंग कैसे करना है। कुछ स्कूल की हद तक तो ठीक था, क्योंकि बड़े बड़े ग्राउंड्स होते थे स्कूल्स में। अब वो चीज़ें बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हैं। तो मैं फिर खेलने चली गई। तो मुझे किसी ने 200 मीटर की, मुझे आज भी रेस याद है कि 200 मीटर मैंने फर्स्ट टाइम किया, तो मुझे किसी ने धक्का दे दिया था, तो मैं गिर गई थी। तो मुझे मेरी सीनियर ने कहा कि ये तो पहली रेस है, आप इतना भी ना घबराएं, अभी तो बहुत सारी रेसेस आपने करनी है। तो वो एक कॉन्फिडेंस होता है ना, वो फिर आता है। फिर नेक्स्ट ईयर अल्हम्दुलिल्लाह जब मैंने पार्टिसिपेट किया तो मैं 5 to 6 मेडल्स मैंने विन किए थे और मैं बेस्ट एथलीट बनी थी अपने स्कूल की। तो मेरी सीनियर्स कहने लगे कि ठीक है, अब हमें पता है कि हमारे स्कूल की भागदौड़ अब संभल जाएगी, क्योंकि जो हमने एक नाम बनाया, मिलत स्कूल से मैंने पढ़ा, कोरंगी 2 नंबर पर है। और उसमें ये कि मिलत स्कूल का एक नाम होता था, क्योंकि हमारी टीम हर थ्रो बॉल, नेट बॉल, एथलेटिक्स, मतलब ऑल इवेंट्स में वो चैंपियन होती है। इसका मतलब ये कि स्कूल का जो है बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं कि जो स्कूल लेवल से अगर आपको मिल जाए तो ही वो आगे ग्रो करती हैं। टीचर्स होने बहुत जरूरी है आपके। अभी तो जिस तरह से हम देखते हैं कि प्राइवेट स्कूल्स में ये चीजें थोड़ी सी बेहतर है, लेकिन गवर्नमेंट स्कूल में स्कूल लेवल पे ये चीजें खत्म हो चुकी हैं। नहीं, जैसे वैसे मैं जिक्र करता नहीं हूँ, लेकिन मैं कर लेता हूँ। जैसे मैं अपनी बात करूँ तो मैं अपने स्कूल लेवल से मैंने स्काउटिंग को ज्वाइन किया, ठीक है। तो क्योंकि वो स्कूल लेवल से कर लिया था, उसमें मुझे हाईएस्ट अवार्ड सदारती गोल्ड मेडल भी मिला। कोई मैं दुनिया के कोई 25-30 मुल्कों में गया, आज तक मैं उसको कंटिन्यू कर रहा हूँ, ठीक है। तो वो इस वजह से, क्योंकि शायद वो मेरा स्टार्ट स्कूल लेवल से हुआ था। तो इसका मतलब हमें बहुत ज़रूरी है, ख़ास तौर पे अगर हम फीमेल की बात करते हैं, तो उन्हें हम जो है वो स्कूल लेवल से ऐसी चीज़ें दें कि वो जो है वो इन एक्टिविटीज़ में आ सकें। बहुत ज़्यादा ज़रूरी। तो ये जो अवेयरनेस है, मिसाल में मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से डॉक्टर साहिबा, खासतौर पर हम ब्रेस्ट कैंसर की बात करते हैं, तो क्या ये भी हमें स्कूल लेवल या सेकेंडरी क्लासेस से ही दे देनी चाहिए? देखिए, अभी आपने बात की ना नशो नुमान, तो वो जब बीज डालते हैं जब से शुरू कर देनी होती है ना, तो वो अवेयरनेस किसी भी चीज़ के बारे में हो। हम मेडिकल टर्मिनोलॉजी में आपको बताऊं कि जो ब्रेन के कनेक्शन है ना, वो बच्चे के माँ के पेट के अंदर बनने शुरू हो जाते हैं। तो बच्चे को जितना आप छोटी उम्र में जो सिखाएंगे ना, वो उसमें एक्सेल करेगा आगे जा करके, चाहे वो फिजिकल हो या कोई भी वर्क हो। ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से ये एक ऐसा बहुत ही सेंसिटिव इशू है। एक तो बहुत बड़ा टैबू है हमारे माशरे में, आपको पता है, बात करना इसके ऊपर। अभी हम आप पूछ रहे हैं तो कहीं से कोई आवाज़ नहीं आ रही, तो जब हम भी जाते हैं ना सेशंस लेने, तो कहीं से कोई आवाज़ नहीं आती, बोलते चले जाते हैं, आगे से पता ही नहीं चल रहा कोई सुन रहा है या नहीं सुन रहा है। तो वो इसलिए कि एक तो सुनना नहीं चाहते, बात नहीं करना चाहते, एक खौफ है, एक डर है, एक शर्म है, झिझक है। तो वो कैसे निकलेगी? वो जब ही निकलेगी जब आप उनको शुरू से जो है वो इसके बारे में बताएंगे। नॉट नेसेसरली कि हम उनको, ऑब्वियसली जब छोटी बच्ची है, जब वो ग्रो करना शुरू हुई है, हम उसको अगर
اس طرح خوفناک باتیں بتائیں گے تو وہ ڈر جائیں گی. تو ہم ان کو ایک طریقے سے ایک رہ کر کے سینیریو بنا کر کے بالکل اسکول کے لیول سے ہمیں شروع کرنا ہے, جس طرح کے ٹیچرز ہمیں باقی چیزوں کے بارے میں بتاتی ہیں, مائیں گھر میں اپنی بیٹیوں کو بتاتی ہیں. تو اسی لیے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اسکولز میں جا کے پیرنٹس کو, فیمیل مطلب جو مائیں ہیں ان کو جمع کر کے ان کو اس سینسٹیو ایشو کے بارے میں اتنا اویئر کر دیں کہ وہ کس طرح اپنی بچیوں کو جو ہے وہ شروع سے اس کے بارے میں تھوڑا تھوڑا اویئر کرتے رہیں کہ کیا سائن اینڈ سمٹمز ہوتے ہیں, کیا جو منتھلی چیک اپ ہے وہ آپ کو کس عمر سے شروع کر دینا چاہیے, کوئی پرابلم ہے تو آ کے ضرور بتائیں. یہ ایک بہت بڑا امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے, چاہے وہ بچی ہو, چاہے وہ عورت ہے, وہ لڑکی ہے, بڑی عمر ہے, چھوٹی عمر ہے, کہ وہ اس کو بتائے ضرور, کسی عورت کو بتائے. میں نے دیکھا ہے کہ اکثر بزرگ خواتین یہ کہتی ہیں کہ ہمارے دور میں تو کچھ بھی نہیں ہوتا تھا, ہم تو کبھی ڈاکٹر کے پاس نہیں گئے, تو ابھی بھی کچھ نہیں ہوگا. تو ایک بڑا بے فکری کا ایلیمنٹ دیکھا گیا ہے, حالانکہ ضرورت اس بات کی ہے جس کی نشاندہی آپ نے کی. جی بالکل, نیگیٹو انفورسمنٹ ہماری عورت کو دے دیتی ہے اس طرح سے کہ کیا کرنا ہے تمہیں ڈاکٹر کے بعد. کہ دیکھیں بریسٹ کینسر میں سب سے ایک بات یہ ہے کہ پین نہیں ہوتا نا. تو جب ہم عورتیں ویسی آپ نے کہا مضبوط ہے, بالکل مضبوط ہے, کیونکہ اللہ میاں نے بنایا مضبوط ہے, اور اتنی کوئی برداشت کی قوت رکھی ہے کہ مطلب انبلیویبل ہے. تو اپنے اوپر تو اتنا ظلم کرتی ہیں ہم خواتین کہ جب تک کہ بہت ہی کوئی مشکل میں نہ جائے ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا ہے نا. تو جب ایک پین لیس ڈیزیز ہے تو وہ کسی کو کہتی بھی ہے اگر تو درد نہیں ہے تو ضرورت کیا ہے, ٹیک سم تھنگ اور بس آرام سے بیٹھ جاؤ جب تک کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو یا دوسرا سب سے بڑا امپورٹنٹ, حکیم کے پاس چلے جاؤ, ہومیوپیتھ کے پاس چلے جاؤ, تعویذ کرا لو, صحیح ہے, ٹھیک ہے, یہ سارے ہمارے سوسائٹی کے ایلیمنٹس ہیں, لیکن علاج ڈاکٹر کے پاس ہے. مسز نجمہ خالد صاحبہ کی جو ابھی بات کی ڈاکٹر صاحبہ نے کہ ہیلتھ کے حوالے سے, صحت کے حوالے سے عورت سب سے پہلے زیادہ ظلم اپنے ساتھ خود کرتی ہے کہ اپنی کیئر جو ہے وہ نہیں کرتی. تو اسے اپنی کیئر کیسے کرنی چاہیے, خاص طور پہ وہاں پہ جہاں پہ علاج مشکل ہے, جہاں پہ اس کے پاس یہ بھی ڈر ہے کہ میں جاؤں گی اسپتال تو پیسے لگیں گے, دوائیاں لینی ہوگی, تو کیسے کیا کر سکتی ہے عورت؟ میرا تو یہ خیال ہے کہ وہ مجبور ہے, کیا کرے گی, پیسے نہیں ہوں گے تو کیا کرے گی. وہ چھوٹی چھوٹی میڈیسن لے کے یوز کرتی ہیں, یا پھر یہ کہ کسی سے مشورہ کر لیا, کسی حکیم کے پاس چلی گئی, جو پیسے کم لیتا ہے ان کے پاس جائیں گی. اب ڈاکٹر کے پاس جانا پسند نہیں کریں گی کہ بھائی کہیں ایسا نہ ہو کہ ڈاکٹر ڈائریکٹ آپریشن کر دے. ایک جسم کا ایک حصہ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آج کل یہ بھی ہو گیا نا, ٹیسٹ بہت لکھتے ہیں ضروری ہے. اب وہ ٹیسٹ بھی بڑے مہنگے ہوتے ہیں, تو اس سے بھی بچنا چاہتی ہیں. وہ ساری چیزیں اسی لیے ڈرتی ہیں کہ بھائی اب ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, اتنا بڑا پرچہ, ایک تو ٹیسٹ کا ہو جائے گا, ان کے پیسے چاہیے, کھانے کو ہے نا ٹیسٹ کہاں سے کریں. یہ جو خاص طور پہ ہمارے غریب علاقے ہیں, اور اس طرح ہم تھر پارکر کی صورتحال بھی دیکھتے ہیں, وہاں پہ غذائی قلت کی وجہ سے بچوں کی بہت زیادہ اموات ہو جاتی ہے, ماں کو بہتر غذا نہیں ملتی, تو پانی صحیح نہیں ملتا. تو اس میں حکومت سے کیا مطالبہ ہے آپ کا, ان علاقوں میں کیسے جو ہے وہ کام کیا جائے؟ ہم تو یہ کہتے ہیں حکومت سے یہ مطالبہ ہے کہ ایک تو سب سے مین مسئلہ ہے پانی کا ایشو. وہاں پانی ہے ہی نہیں اس علاقے میں, پورے ماری پور میں لوگ ٹینکر یوز کرتے ہو, RO کا پانی چلتا ہے. کم از کم پانی ہو تو بچوں بھی صاف ستھرے رہیں گے, خود بھی اور گھر بھی. تو یہ مین مسئلہ یہ ہے کہ بیماری سے آدمی بچے گا بہت ساری چیزوں سے. اس کے علاوہ ڈاکٹر کے پاس بھی آدمی جاتا ہے, اچھے گورنمنٹ کے ہاسپٹل ہے لیکن ڈاکٹر نہیں ہے, اب آدمی کیا کرے, کہاں جائے. سول جاتے ہیں تو سول میں بھی آنے جانا 100 روپیز آنے کے 100 جانے کے, غریب آدمی تو یہی سوچتا ہے. اور اس کے بعد ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو اتنی بڑی لسٹ دے دے گا کہ ہمارے پاس ہاسپٹل میں یہ میڈیسن نہیں, آپ وہاں سے لے لیں. تو کیا کرے, سمجھ ہی نہیں آتی. عالیہ سالم صاحبہ بہت آواز اٹھائی ہے اپنے خواتین کے لیے, سب سے بڑا مطالبہ حکومت سے خواتین کے لیے کیا بنتا ہے؟ ایک بات جو ان کے حوالے سے کہنا چاہ رہی تھی کہ جو بریسٹ کینسر کا سلسلہ ہے وہاں پر بچیوں کو اس لیے بھی نہیں دکھایا جا رہا ہوتا, جو لڑکیاں ہیں, کہ اگر پتہ چل گیا کسی کو کہ اس کو یہ ایشو ہے تو اس کے بعد اس کی شادی نہیں ہوگی. شادی بہت اچھی چیز ہے, عورت کے لیے وقت پر شادی اور مرد کے لیے وقت پر نوکری بہت امپورٹنٹ چیز ہے, میں اس کو مانتی ہوں. لیکن شادی کو لے کر اتنے ملٹیپل ایشوز لڑکی کے لیے بنا دیے جو اس کے ساتھ زیادتی ہے, چاہے وہ نفسیاتی مریض ہے, چاہے اس کو کوئی ایسی بیماری ہے, کوئی موذی, آپ اس کو صرف اس لیے نہیں دکھائیں گے, اس کو اس لیے اوپن نہیں کریں گے کہ اس کی شادی نہیں ہوگی. وہ بیچاری بچے گی, زندہ رہے گی تو شادی کا مسئلہ حل ہوگا نا. اور جب یہ بات کر رہی ہیں بچوں کی, تو یہ جب عورتوں کو اس طرح سے پریشرائز کیا جاتا ہے تو عورتوں کے لیے بہت ساری سہولتیں بھی دی جاتی ہیں جس سے بچوں کو کنٹرول کیا جاتا ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس طرف ان کا ڈائریکشن کرنا چاہیے, کیونکہ ہمارے مرد اس طرح سے جو پڑھے لکھے ہیں وہ تو ایجوکیٹڈ ہیں, وہ سمجھتے ہیں, لیکن جو پڑھے لکھے نہیں ہیں آپ ان کو کچھ بھی کر لیجئے, وہ بچوں کی پیدائش کو اپنے لیے بہت
فخر سمجھتے ہیں. دیکھیے مرد یا ہر انسان چاہتا ہے نا کہ اس کی زندگی میں کوئی فخر آئے, تو جب ہم ان کو کسی صحیح ڈائریکشن میں نہیں لگاتے, نہ کمانے پہ نہ ہنر پر, تو ان کے لیے فخر یہی ہے کہ ان کے گھر اولاد پر اولاد پیدا ہوتی جائے. پھر اگر وہ خود کام نہیں کر رہے اور عورتیں کام کر رہی ہیں تو ان کے لیے جو نیا بچہ پیدا ہو جاتا ہے وہ نیا بچہ ان کے لیے کمائی کا ذریعہ بن جاتا ہے. نہ پڑھاتے ہیں نہ لکھاتے ہیں. میں ایک دفعہ پاکستان ٹور پہ بھی ریسنٹلی گئی تھی, تو جیسے ہی سورج طلوع ہوا, میں ظاہر روڈ پر تھی, تو جو سائڈ پر سارے ان کے گاؤں یہ جو تھے, جیسے ہی سورج طلوع ہوا اتنے سارے بچے ماشاءاللہ نکل آئے, لیکن ان سب بچوں کے ہاتھوں میں یا وہ کنچے ٹائپ چیز تھی یا وہ ان کے پاس وہ جو ٹائر ہوتا ہے جس کو وہ ایک لکڑی کے ساتھ وہ کرتے جاتے ہیں. اتنا مجھے دکھ ہوا صبح صبح کہ میرے ملک میں اتنا جوان خون موجود ہے اور میں اس کو فجر کے وقت اور صبح کیا کرتے ہوئے دیکھ رہی ہوں, تو اس کو اس طرح سے یوٹیلائز نہیں کرتے. اور ان بچوں کو کیا کرتے ہیں کہ جب کہیں انہیں بناتے ہیں کہیں پر بھی انہیں چھوٹوں کے طور پہ لگا دیتے ہیں, تو ان کی زندگی تو اس طرح گرو نہیں کرتی نا, یعنی وہ صرف اسی لیے پیدا ہوئے. اور وزیر اعظم بڑے بتاتے بھی ہیں کہ جناب وہ تعداد کم نہیں ہو رہی. ویسے تو انہوں نے پرائم منسٹر بننے سے پہلے بتا رہے تھے کہ بھائی 2 کروڑ بچے جو ہیں وہ اسکول سے باہر ہیں, تو وہ اسکول کے اندر آ جانے چاہیے. اول تو تعداد بھی مناسب ہونی چاہیے, اور اگر تعداد کہیں پر ہے بھی تو اب چائنا نے بھی اپنی پاپولیشن کو ایک تو کنٹرول کیا, پھر جتنی تھی اس کو کس طرح سے دنیا پر حاوی کیا, ہنرمند بنا کے, ہنرمند بنا کے, تعلیم یافتہ اور ہنرمند, وہ تو انہوں نے کیا. اس کے بعد انہوں نے اپنی اس پاور کو پوری دنیا کو ڈرا کر رکھا ہوا ہے. پوری دنیا ان سے ڈرتی ہے, چاہے وہ انہوں نے ہر انڈسٹری ہر جگہ انہوں نے اپنی دخل اندازی بھی کر دی, اور جتنے لوور ریٹس پہ وہ چیزیں دے رہے ہیں ٹریڈ کو جس طرح سے انہوں نے. بالکل. ایک یہاں پر ٹائم ایک بریک کا ہو رہا ہے. بریک کے بعد اقرا یونیورسٹی کے بہت ہی قابل اسٹوڈنٹس میرے سامنے موجود ہیں, اور ہم مائک آپ کے درمیان لے کے جانا چاہیں گے بریک کے بعد کہ آپ کے خیالات, آپ کے جذبات انٹرنیشنل وومن ڈے کے حوالے سے سوالات جو ہے وہ شیئر کر سکیں. سوال ہے پاکستان کا. ویلکم بیک. سوال ہے پاکستان کا, اس لیے آج ہم اقرا یونیورسٹی کراچی میں بات کر رہے ہیں انٹرنیشنل وومن ڈے کے حوالے سے. اب ہم نوجوانوں کے پاس مائک لے کے جانا چاہیں گے اور دیکھتے ہیں ان کے پاس کیا خیالات, کیا جذبات ہیں انٹرنیشنل وومن ڈے کے حوالے سے. جی سر, وہ ہر پرابلم کا ایک ہی سلیوشن ہے. اگر ہم لوگ بچپن سے ہی جیسے کلاس سٹارٹ ہوتی ہے تب سے ہی ہم لوگ بچوں کو کاؤنسلنگ دیں, گرلس کو بھی بوائز کو بھی ہر چیز کی دیں, تو کیونکہ اگر جب بندہ بڑا ہو جاتا ہے نا تو اپنی سوچ زیادہ سوچتا ہے, ٹھیک ہے, وہ آبزرویشن خود کرنے لگ جاتا ہے. لیکن جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے نا تو تب ان کو سکھایا جاتا ہے, جو چیز ہم بچپن میں سیکھتے ہیں نا وہ ہمیں زیادہ تر یاد رہتی ہے, اور جو بڑے ہو کے سیکھتے ہیں نا وہ اتنا ہم لوگ اس پہ نہیں کر پاتے. اور دوسرا سر, وہ آپ لوگوں نے بولا تھا چائلڈ لیبر. اب چائلڈ لیبر تو ویسے بھی ہو رہا ہے, مطلب لوگوں کو بچوں سے کام کروایا تو جا رہا ہے نا, تو اس سے بہتر ہے کہ مطلب ہم لوگ کوئی ایک ایسی جگہ ڈھونڈ لیں جہاں پہ مطلب بچوں کو صبح اسکول بھیجا جائے اور دوپہر میں انہیں سے کام کروایا جائے, لیکن وہ کوئی ایسا کام کروایا جائے جس میں ان کو نقصان نہ ہو. کوشچن صرف یہ ہے کہ وومن ڈیز ہی کیوں, کہ ہم اس آواز کو ریز کریں. اینڈ سیکنڈ چیز یہ کہ یہاں پہ پرابلمس کے بارے میں ہی کہا گیا تھرو آؤٹ, پرابلم یہ ہے اور پرابلم یہ ہے اور پرابلم یہ ہے. واٹ اباؤٹ دا سلوشن, ہم سلوشن کی طرف کب جائیں گے؟ یہ تو مینٹیلٹی تو ہے, مطلب پورے معاشرے کی مینٹیلٹی ہے, وہ ہم جو ہے تھرو آؤٹ 70s ایئرز یا جو بھی ہے ہم صرف یہی دیکھ رہے ہیں کہ یہ پرابلم ہے. اور پرابلم کی ڈسکشن کب ہوتی ہے؟ جب پرابلم ایک اس لیول پہ پہنچ جاتا ہے, تب ہم پرابلم کو ڈسکور کر رہے ہوتے ہیں, اور پھر اس کے بعد وہ پرابلم جو ہے وہ اسٹل جو ہے وہ صرف ڈسکشن ہی رہتی ہے. انہوں نے ان کے حوالے سے بات کروں تو زیادہ آسانی سے سمجھیں گی کہ پورا سال آپ لوگ پڑھتے ہوں گے, لیکن کچھ دن ری انفورسمنٹ کلاسز ہوتی ہیں نا, کریش کورسز بھی ہوتے ہیں نا, پورا سال اور کئی سال کی پڑھائی اپنی جگہ, لیکن وہ چیزیں وہ دن باقاعدہ اس چیز کے لیے مختص کیے جاتے ہیں. اسی طرح کام جیسے میں ہوں, میں پورا سال کام کر رہی ہوتی ہوں, لیکن اس ایک خاص دن پر آپ یقین کیجئے گا کہ مارچ کے مہینے میں جب 8 مارچ کو وومنز ڈے کے حوالے سے بات ہوتی ہے, پورا مہینہ کانفرنس, سیمینار, ایوارڈ, یہ ساری چیزیں اتنی اور اتنے پراسر طریقے سے ہم تک پہنچتی ہیں کہ ہم سب پورے سال اسی رو میں بہتے رہتے ہیں. تو یہ دن کو منانے کا طریقہ کار اور وجہ اس کی یہ ہے. اور جہاں تک آپ بات کر رہی ہیں کہ عورت کے حوالے سے کام نہیں ہوتا, اس وقت میرے ملک کی عورت ایک ایسی پوزیشن میں ماشاءاللہ آ گئی ہے کہ صرف عورت نہیں, مرد نہیں, پورا معاشرہ میرا اس بات کو سمجھ رہا ہے کہ اس وقت عورت کو صحیح رکھنے کی, صحیح ڈائریکشن دینے کی ضرورت ہے, کیونکہ اس وقت عورت کے پاس بہت زیادہ پاور ہے, خاص طور پہ میرے پاکستان کی عورت کے پاس, جو اب سے پہلے اگر میں دیکھ رہی تھی تو وہ نہیں تھی. میں تو اب اس چیز سے ڈر رہی ہوں کہ میری عورت کو جو اللہ تعالیٰ نے اس وقت طاقت دی ہوئی ہے, کوئی بھی قوت اندرونی یا بیرونی اپنے کسی مقاصد سے میری عورت کا ڈائریکشن غلط طرف نہ کر دے. میں اس وقت عورت
عورت کی طاقت سے نہیں گھبرا رہی, میں تو اس وقت پریشان یہ ہوں کہ میں کچھ ایسا کر پاؤں اور ہم ایز اے نیشن ایسا کر پائیں کہ اس پاور کی ڈائریکشن صحیح کر دیں. عورت مارچ کے حوالے سے بھی ابھی ذکر کیا تھا کہ عورت مارچ پر مارچ نکلتی ہے, لیکن اس میں بے تحاشا عورتیں ہوتی ہیں, اتنی پڑھی لکھی عورتیں ہوتی ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی, بات کرو تو دل خوش ہو جاتا ہے. لیکن تکلیف مجھے اس وقت ہوتی ہے کہ جب مجھے کہیں یہ گمان ہو کہ یہ بچی جو یہ عورت بات کر رہی ہے یہ میرے ملک کی عورت ہے یا کہیں اور کا ایجنڈا, کہیں اور کی زبان وہ بول رہی ہے. جب وہ میرے ملک کی عورت ہوتی ہے اور اس ایجنڈے کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے تو میرا دل اتنا بڑا ہو جاتا ہے. مجھے پرابلم اور تکلیف اور پریشانی اس بات کی نہیں ہے کہ میری عورت طاقتور نہیں ہے, میری عورت بہت طاقتور تھی اور اب اس نے منوا لیا ہے. میں صرف یہ دعا کرتی ہوں کہ اب جو بھی 8 مارچ ہر سال آئے, میری عورت کی ڈائریکشن وہ ہو جو میرے ملک کی ترقی کے لیے کام کرے, اپنے خاندان کی ترقی کے لیے کام کرے اور اپنی ترقی کے لیے بھی کام اور کرے. سیاست اقدار کا بھی خیال ہو. یہ بس اگلا ہی میرا جملہ یہ ہے کہ جب میں ساری ترقیوں کی بات کر لوں, کیونکہ اگر میں پہلے جملہ بولا تو میری بچیاں تھوڑی سی انہیں لگے گا میں ان کو نظر انداز کر رہی ہوں. یہ ساری ترقیاں میری بچی میری عورت اس وقت تک کر ہی نہیں سکتی جب پالنے والا باپ پیچھے نہ ہو, ساتھ دینے والا بھائی پیچھے نہ ہو, بہترین ہم سفر نہ ہو, اور وہ اولاد کہ جب ہم اس دنیا سے جاتے ہیں تو ہمیں قبر تک اتارتی ہے وہ ساتھ نہ ہو. ہم نہیں زندہ رہ سکتے, میں پوری دنیا کو پیغام دیتی ہوں, ہم نہیں زندہ رہ سکتے اپنے ان محرم رشتوں کے بغیر. ہمیں اپنے محرم رشتے چاہیے, ان کو ساتھ رکھیں گے اور پھر دنیا کو بتائیں گے عورت کی طاقت کیا ہوتی ہے. بالکل, جی ہاں. اور اس پر جو عورت مارچ کے حوالے سے آپ نے بات کی تو خواتین کو نکلنا چاہیے اس دن, لیکن اس میں اس چیز کا احساس رکھیں کہ ہماری اقدار کیا ہیں, ہماری روایات کیا ہیں, اور الحمدللہ ہم سب پاکستان کو جب دنیا میں ریپرزینٹ کرتے ہیں ایز اے اسلامک اسٹیٹ تو اس پر بھی ہمیں سوچنا چاہیے. میڈم ویری کوئک جو ہے نا یہ فرمائیں کہ جو ایپ ہے بریسٹ کینسر کی, ہم چاہ رہے ہیں کہ آج کے پروگرام کے ذریعے ہر خاتون جو ہیں جن کے ہاتھ میں اسمارٹ فون ہے وہ جائیں اور اس ایپ سے فائدہ اٹھائیں. تو کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ اٹس ویری سمپل. آپ لوگوں نے اپنا موبائل لینا ہے, یو ہیو ٹو گو ٹو پلے اسٹور. آئی مین سب کے پاس موجود ہے, پلے اسٹور پہ آپ جائیے گا, اس کے پاس جا کر آپ نے پنک پاکستان جو ہے وہ لکھنا ہے. پنک پاکستان جب آپ اس کے اوپر لکھیں گے تو آپ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی ایپ اور وہ اس صورت میں نظر آئے گی آپ کو. آئی تھنک ہمارے پاس اسکرین پہ بھی موجود ہے. اب اس کی تھوڑی سی امپورٹنٹ چیزیں میں بتا دیتی ہوں, بیکاز ایپس بہت ساری موجود ہوتی ہیں ہر سلسلے سے ریلیٹڈ, اور ہم سب سے پہلے آج کل ہم نے گوگل بادشاہ جو آپ لوگ بڑی کامن سلینگ ہے نا, سو یو گو ٹو گوگل اینڈ جسٹ یور پرابلم از سالو. سو اٹس لائک دیٹ, یو جسٹ گو ٹو گوگل, ڈاؤن لوڈ دا ایپ, اور جب ایپ آئے گی تو اس کو ہم نے ملٹیپل لینگویجز میں رکھا ہے کہ انگلش اردو کے علاوہ جو ہماری لوکل لینگویج ہے پنجابی, سندھی, پشتو, بلوچی, اسی لیے کہ یہ ہر جو ہے ہماری عوام جو ہے وہ چاہے وہ مرد ہے یا وہ عورت ہے, جس طرح ابھی آپ نے بات کی, عالیہ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ ہاں یہ معاشرہ جو سوسائٹی ہے صرف عورت سے نہیں بنا ہے, مرد اور عورت مل کے جب تک نہیں ہے سوسائٹی میں تو وہ اس کی خوبصورتی بھی نہیں ہے نہ اس کی مضبوطی ہے. تو ایوری ون شوڈ ڈاؤن لوڈ اٹ. لینگویج کا کوئی ایشو نہیں ہے, بیریئر نہیں ہے. اس کے اندر جو ہے وہ وائس انٹیگریشن اس لیے ہے کہ جو لکھ نہیں سکتا, جو پڑھ نہیں سکتا, وہ وائس کے تھرو اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. دوسری اس کی امپورٹنٹ بات یہ کہ ونس یو ڈاؤن لوڈ اٹ تو اس کے بعد آپ کو انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی کی ضرورت نہیں ہے, آلویز یہ چل جائے گی اس کے بغیر. اس کے اندر اویئرنیس تو ہے کہ واٹ از بریسٹ کینسر اور اس کے سائن اینڈ سمٹمس. دوسری امپورٹنٹ چیز اس کے اندر جو ہم بار بار ارلی ڈیٹیکشن کی بات کریں کہ بر وقت تشخیص ہو, اس کے لیے جو لڑکیوں کو سیلف ایگزامینیشن کا ایک پورا طریقہ ہے, اس کا ایک پروسیس موجود ہے جو آپ سن کے اتنا اچھا نہیں کر سکتے تو دیکھ کے کر سکتے ہیں, ویری ایزی, ویری کوئک. اس کے بعد یہ کہ اٹس ناٹ جسٹ اینڈ اوور ہیئر کہ آپ نے کر لیا اور پھر آپ کو پتہ چل گیا کہ بھائی مجھے یہ فیل ہو رہا ہے یا ایسا کچھ ہو رہا ہے تو ناؤ واٹ نیکسٹ. اس کے اوپر جو ہے وہ ڈاکٹر کی کنسلٹیشن موجود ہے, تھراپسٹ کی کنسلٹیشن موجود ہے. اس میں سروائیورز موجود ہیں جو بریسٹ کینسر کے ہیں, جو آپ کو بہت ساری چیزوں سے آگاہ کر دیتے ہیں. تو یہ بہت چیدہ چیزیں, اس کو ہم نے سمپلیفائی رکھا ہے تاکہ ہاں یہ ہر جو ہے وہ کمیونٹی میں ہر طبقے کے لوگ جو ہے وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اور ابھی اس کی بیٹا ٹیسٹنگ ہے, یعنی کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کا سیکنڈ ورژن جو ہے وہ ابھی آنے والا ہے ان 2 weeks لیٹر, جس کے اندر مزید فیچرز موجود ہوں گے. تو جتنا زیادہ اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے اتنا زیادہ جو ہے وہ یہ ایپ جو ہے وہ لوگوں کے لیے امید ہے کہ اس سے بہت زیادہ فائدہ پہنچے گا. جو لوگ ہاسپٹل تک نہیں جا سکتے یا
सोचते हैं कि चलें हम खुद ही कुछ तो ये सेल्फ एग्जामिन करें? बिल्कुल एक जवाब आपके सवाल का इस तरह से भी है कि हम दूसरों को रिस्पॉन्सिबल हर चीज़ के लिए नहीं ठहराएं, जितना काम हम अपने हिस्से का कर सकते हैं तो वो अपने हिस्से की शम्मा जलाते जाइए, इंशाल्लाह जो है वो बिल्कुल। जी वेरी क्विक नसीम, आप क्या कहना चाहेंगे? हम कंक्लूड करेंगे प्रोग्राम को। जी बिल्कुल, जिस तरह से हम बात कर रहे हैं कि हर फील्ड में तो देखिए हम सब काम कर ही रहे हैं, लेकिन अब ये देखना है कि स्पोर्ट्स की अगर मैं बात करूं तो स्पोर्ट्स में भी पाकिस्तान की जो खवातीन है बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही हैं। कराटे में देख लें, एथलेटिक्स में देख लें, किसी भी इवेंट की अगर हम बात करें तो आप लोग भी आगे आए हैं स्पोर्ट्स में, क्योंकि अगर हम पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो हमें यही उम्मीद होती है कि हम बेहतर से बेहतर अपना रोल अदा करें, क्योंकि स्पोर्ट्स में ज़्यादा फोकस होता है लड़कियों का, चाहे वो कोई भी इवेंट हो। लेकिन हमें इस वक्त ये सोचना है कि हम अपना नाम कैसे बेहतर कर सकते हैं, पाकिस्तान का नाम कैसे बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि स्पोर्ट्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि इजीली हम अदर्स कंट्रीज में भी जाके अपना मैसेज दे सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और स्पोर्ट्स भी यहाँ पे उसी तरीके से हो रही है। यहाँ की खवातीन भी जो है बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही हैं, क्योंकि अभी हम देख रहे हैं कि फीमेल सेक्टर में जो है लड़कियां इतना ज़्यादा आगे नहीं आ रही। जो बेचारे प्लेयर्स हैं हमारे पहले की जो एथलीट्स हैं वो ही कंटिन्यूसली इस टाइटल को ले रहे हैं, लेकिन आप लोग आगे बात करते हैं ना तो उसमें ये कि पढ़े लिखे सेक्टर में भी आप ये कि काम कर सकते हैं विद एजुकेशन एंड फिजिकल एजुकेशन, तो आप इसको भी फोकस करें थोड़ा सा, अपनी अपनी फील्ड में सब लगे रहें, देखें फिर पाकिस्तान का नाम कहाँ तक पहुँचता है, दुनिया हमें मानेगी इंशाल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। और पाकिस्तान की खवातीन जो हैं वो हर शोबे के अंदर हैं, चाहे वो हमारी फोर्सेस हो, एयरफोर्स हो, नेवी हो या पाक आर्मी हो, डॉक्टर्स के शोबे में तो खैर अब ज़रूरत से ज़्यादा है लेकिन किसी मेडिकल कॉलेज में जाते हैं तो जब देखते हैं, लेकिन हर शोबे के अंदर स्पोर्ट्स के अंदर भी जो है खवातीन नाम पाकिस्तान का जो है वो रोशन कर रही हैं। और जहाँ पे मसाइल हैं, जैसे पसमानदा इलाकों में खवातीन के बेनता मसाइल हैं या खवातीन के राइट्स की अब बात होती है, तो उसमें खुद खवातीन को आगे आना होगा, अपनी लिए आवाज़ उठानी होगी, और उसमें सबसे बड़ा रोल जो है वो हुकूमत का है, तो हुकूमत के साथ बैठना होगा कि ताकि उनके मसाइल हल कर सकें। हमें उम्मीद है कि आज वुमेन डे के मौके के ऊपर पाकिस्तान में खवातीन जो हैं वो अपने राइट के लिए कुछ नहीं कर सकती, कहीं कुछ आवाज़ नहीं उठा सकती, तो कम से कम सोशल मीडिया पर अपने लिए, अपने हक के लिए एक जुमला ज़रूर लिखें और वो आवाज़ वहाँ से कम उठनी चाहिए। रिजवान जाफर को इजाज़त दीजिए, देखते रहिए प्रोग्राम सवाल है पाकिस्तान का।